अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं किरण भट्ट। आज की वीडियो इन तमाम पाकिस्तानियों के लिए निहायत अहम है जो यूके जाने का ख्वाब देखते हैं। चाहे आप यूके पढ़ने जाना चाहते हैं या नौकरी करने या ज़िंदगी बेहतर बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं, ऐसे तमाम अफराद के लिए ये खबर इंतहाई अहम है कि यूके ने अपने इमिग्रेशन कवानीन में तारीख की सबसे बड़ी तब्दीलियां मुतारिफ कराने का ऐलान कर दिया है। इन कवानीन से नए वीज़े हासिल करने वालों को पहले से ज़्यादा सख्ती का सामना करना पड़ेगा। वो लोग जो पहले ही यूके में रहते हैं या इन्हें वीज़ा मिल चुका है, इनके लिए भी इन तब्दीलियों को जानना निहायत ज़रूरी है। इस वीडियो में हम यूके इमिग्रेशन में तब्दीलियों का तफसील से जिक्र करेंगे। आपको बताएंगे कि इस सख्त माहौल में भी आपके पास बरतानिया में सरवाइव करने का कौन सा कानूनी रास्ता मौजूद है। इसीलिए वीडियो को आखिर तक देखिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। इंग्लिश ज़ुबान पाकिस्तानियों के लिए एक बड़ा मसला रही है। बहुत से बाकमाल प्रोफेशनल्स और कारीगर इंग्लिश ज़ुबान की शर्त पूरी ना करने की वजह से वीज़ा हासिल नहीं कर पाते। बरतानवी हुकूमत ने आइंदा साल से इंग्लिश का टेस्ट मजीद सख्त करने का फैसला किया है। इसके मुताबिक 8 जनवरी से बरतानिया की वर्क वीज़ा कैटेगरी में दरख्वास्त देने वाले तमाम अफराद को अब अगले लेवल का इंग्लिश टेस्ट पास करना होगा। पहले जो उम्मीदवार B1 लेवल पर वीज़ा के अहल समझे जाते थे, अब इन्हें B2 लेवल का इम्तिहान पास करना होगा। लेवल B1 को आइट्स में देखें तो ये 4 से 4.5 बैंड होता था। B2 लेवल 5.5 से 6 बैंड तक होता है। रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग और स्पीकिंग में किसी एक में से भी स्कोर 5.5 से कम नहीं होना चाहिए। सैकड़ों शोबों में वर्क वीज़े के लिए B1 लेवल पास करना काफ़ी होता था। इनमें शेफ, होटल मैनेजर, सोशल वर्कर, स्कूल टीचर, हेल्थ केयर असिस्टेंट, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स, नेटवर्क इंजीनियर्स, नर्सेज, फार्मासिस्ट, फिजियोथेरापिस्ट, लैब टेक्नीशियन, रेडियोग्राफर्स वगैरह शामिल हैं। इसके अलावा फैमिली स्पाउस वीज़े और सिटीजनशिप के लिए भी B1 लेवल पास करना होता था, मगर अब इन्हें B2 लेवल करना होगा, जो B1 से कहीं ज़्यादा मुश्किल है। ज़्यादातर पेशों में कम से कम तनख्वाह भी सालाना तकरीबन 38,700 पाउंड मुकर्रर कर दी गई है। ये मौजूदा तनख्वाह से बहुत ज़्यादा है। इससे गैर मुल्की वर्कर्स की तादाद में बहुत बड़ी कमी का खदशा पैदा हो गया है। अब बात करते हैं उन गैर मुल्की स्टूडेंट्स की जो बरतानिया में तालीम मुकम्मल करने के बाद ग्रेजुएट वीज़े पर नौकरी हासिल करना चाहते हैं। अब तक बरतानिया में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को डिग्री मुकम्मल करने के बाद 2 साल तक क़याम की इजाज़त दी जाती थी। इसे ग्रेजुएट रूट कहा जाता है, मगर नई पॉलिसी के तहत जनवरी 2027 से ये मुद्दत कम करके 18 माह कर दी गई है। अब ज़्यादातर स्टूडेंट्स 1.5 साल के अंदर या तो कोई मुस्तकिल मुलाजमत हासिल करें या मुल्क छोड़ने की तैयारी करें। अलबत्ता PhD करने वाले स्कॉलर्स को 3 साल तक रहने की इजाज़त बदस्तूर हासिल रहेगी। नाक़दीन का कहना है कि बहुत से स्टूडेंट्स के लिए 1.5 साल में मुनासिब नौकरी हासिल करना आसान नहीं होगा, ख़ासतौर पर जब इन्हें बरतानवी वर्क मार्केट में मुकामी उम्मीदवारों से सख्त मुकाबला करना पड़ता है तो इनके इम्कानात कम हो जाते हैं। गैर मुल्की स्टूडेंट्स को बरतानिया में अब पहले से कहीं ज़्यादा रकम शो करना पड़ेगी। 2025 और 26 के तालीमी साल से स्टडी वीज़ा के लिए दरख्वास्त देने वालों को पहले के मुकाबले में ज़्यादा माली सबूत फराहम करना होंगे। लंदन में तालीम हासिल करने वालों के लिए अब माहाना 1529 पाउंड रकम दिखाना होगी, जो पाकिस्तानी रुपयों में 5,76,000 बनती है। इसका मतलब है कि लंदन में पढ़ने वाले पाकिस्तानी स्टूडेंट को 1 साल के लिए तकरीबन 70 लाख रुपए दिखाना पड़ेंगे। अगर इसकी डिग्री 4 साल की है तो ये रकम 2 करोड़ 80 लाख तक पहुंच जाएगी। लंदन से बाहर पढ़ने वालों के लिए ये रकम 1171 पाउंड मुकर्रर की गई है, जो 4,41,000 से ज़ायद पाकिस्तानी रुपए बनते हैं। ये इजाफा उन स्टूडेंट्स के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो सकता है जो कर्ज या महदूद वसाइल से तालीम हासिल करने बरतानिया आते हैं। बरतानवी हुकूमत ने गैर मुल्की मुलाजिमीन को नौकरियां देने वाली कंपनियों पर भी माली बोझ बढ़ाने का फैसला किया है। बरतानवी हुकूमत ने ऐलान किया है
کہ اب انہیں امیگریشن سکلز چارج کے تحت زیادہ رقم ادا کرنا ہوگی۔ یہ وہ فیس ہے جو کمپنیوں کو غیر ملکی ورکرز کے لیے ورک پرمٹ حاصل کرتے وقت ادا کرنی پڑتی ہے۔ چھوٹے یا فلاحی اداروں کے لیے یہ فیس فی ورکر فی سال 364 پاؤنڈ سے بڑھا کر 480 پاؤنڈ کر دی گئی ہے۔ بڑی اور درمیانے درجے کی کمپنیوں کے لیے یہ رقم 1000 سے بڑھا کر 1320 پاؤنڈ کر دی گئی ہے، یعنی مجموعی طور پر اس فیس میں تقریباً 32% اضافہ کیا گیا ہے۔ اس اقدام سے کمپنیاں مالی بوجھ سے بچنے کے لیے غیر ملکیوں کی جگہ مقامی افراد کو ہائر کرتی دکھائی دیں گی۔ حکومت کا کہنا ہے کہ اس اضافی رقم کو برطانوی شہریوں کی تربیت پر استعمال کیا جائے گا، مگر کئی کاروباری تنظیموں نے اس فیصلے پر اعتراض کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس اقدام سے پہلے سے مہنگی ورک فورس مزید مہنگی ہو جائے گی اور چھوٹے بزنسز کو نقصان پہنچے گا۔ برطانیہ کی نئی امیگریشن پالیسیز میں ساری خبریں منفی نہیں، کچھ اچھی خبریں بھی ہیں۔ اچھی خبروں میں سب سے نمایاں انوویٹر فاؤنڈر ویزے کے بارے میں ہے۔ اب برطانیہ میں تعلیم مکمل کرنے والے اسٹوڈنٹس براہ راست انوویٹر فاؤنڈر ویزے میں منتقل ہو سکیں گے۔ اس سے وہ ملک چھوڑے بغیر اپنی سٹارٹ اپ کمپنی قائم کر سکیں گے۔ یہ تبدیلی ان نوجوانوں کے لیے خوشخبری ہے جو کاروبار کرنا چاہتے ہیں۔ سٹارٹ اپ کے لیے پیسہ کہاں سے لایا جائے گا؟ پاکستان جیسے ملکوں سے تعلق رکھنے والے اسٹوڈنٹس کے لیے یہی سب سے بڑا سوال ہے۔ انوویٹر فاؤنڈر ویزے کے علاوہ ہائی پوٹینشیل انڈیویجول ویزے کے بارے میں بھی اچھی خبر ہے۔ برطانیہ نے ہائی پوٹینشیل انڈیویجول ویزے کے دروازے وسیع کر دیے ہیں۔ پہلے اس ویزے کے تحت دنیا کے صرف 2000 گریجویٹس کو برطانیہ میں کام کرنے کی اجازت ملتی تھی۔ اب یہ تعداد بڑھا کر 8000 کر دی گئی ہے۔ اس ویزے کے لیے اہل یونیورسٹیوں کی فہرست بھی دگنی کر دی گئی ہے۔ مطلب یہ کہ اب دنیا بھر کے ممتاز تعلیمی اداروں کے گریجویٹس کو برطانیہ میں قدم جمانے کا زیادہ موقع ملے گا۔ اسی طرح حکومت اگلے سال گلوبل ٹیلنٹ ویزا میں بھی اصلاحات لانے کا ارادہ رکھتی ہے۔ اس فیصلے سے ریسرچرز، ڈیزائنرز، فلم میکرز اور تخلیقی شعبوں کے پیشہ ور افراد کو برطانیہ میں مواقع فراہم کیے جا سکیں گے۔ یہ نئی اصلاحات برطانوی امیگریشن سسٹم میں پچھلے کئی سالوں کی سب سے بڑی تبدیلی سمجھی جا رہی ہے۔ ورک ویزا کے لیے انگریزی زبان کی اہلیت زیادہ سخت ہوگی ہے۔ اسٹڈی ویزے کے لیے مالی وسائل زیادہ ثابت کرنا ہوں گے۔ گریجویٹ ویزے کے قیام کی مدت کم ہو جائے گی اور کمپنیوں کو غیر ملکی ورکرز کے لیے زیادہ فیس ادا کرنا ہوگی۔ اس کا مطلب ہے برطانیہ بیرونی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھائے گا، لیکن اپنے معاشرے اور معیشت پر مکمل کنٹرول بھی برقرار رکھے گا۔ حکومت کا موقف ہے کہ جو لوگ برطانیہ آتے ہیں انہیں یہاں کے نظام میں ضم ہونا چاہیے، زبان سیکھنی چاہیے اور ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے۔ مگر سوال یہ ہے کہ کیا اتنی زیادہ پابندیاں اس مقصد کو حاصل کرنے میں مدد دیں گی یا بیرون ملک سے آنے والے باصلاحیت افراد کے لیے دروازے بند کر دے گی؟ ماہرین کے خیال میں نئے قوانین سے برطانیہ کو 4 بڑے نقصانات ہو سکتے ہیں۔ انگلش زبان کا معیار سخت ہونے اور کم سے کم تنخواہ کی حد بڑھانے سے مہارت یافتہ کارکنوں کی کمی ہو سکتی ہے۔ نرسنگ، کیئر ورک، ہوٹلنگ اور کھانے پینے کی انڈسٹریز میں ورکرز کا خلا پیدا ہو سکتا ہے۔ اس سے اجرت میں اضافہ ہوگا، معیار زندگی متاثر ہوگا اور اخراجات بڑھ جائیں گے۔ دوسرا نقصان برطانیہ میں سرمایہ کاری میں کمی کی صورت میں پیدا ہو سکتا ہے۔ ٹیکنالوجی سے ریسرچ تک کمپنیاں ہمیشہ دنیا کے بہترین ٹیلنٹ کی تلاش میں رہتی ہیں۔ برطانوی امیگریشن سسٹم سخت ہونے کی وجہ سے وہ آئرلینڈ، کینیڈا یا آسٹریلیا منتقل ہو سکتی ہیں۔ غیر ملکی پروفیسرز، ریسرچرز اور اسٹوڈنٹس برطانوی نظام تعلیم کی ریڑھ کی ہڈی ہیں۔ تیسرا بڑا نقصان برطانوی یونیورسٹیز اور ریسرچ انسٹیٹیوٹس کو پہنچ سکتا ہے۔ نئی امیگریشن شرائط کے بعد ان کی تعداد میں بڑی کمی آنے کا خدشہ ہے۔ برطانیہ کئی صدیوں سے دنیا بھر کے انسانوں کا مرکز رہا ہے۔ لندن کو تو انسانوں کا عجائب گھر بھی کہا جاتا ہے۔ امیگریشن سخت ہونے کی وجہ سے برطانیہ کی ملٹی کلچر شناخت متاثر ہو سکتی ہے۔ اسی لیے ہو سکتا ہے لیبر حکومت کو اپنی امیگریشن پالیسی پر نظر ثانی کرنی پڑے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ کویت نے کون سے 4 آن لائن ویزے پیش کیے ہیں تو یہاں کلک کریں۔
اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ UAE میں کام کرنے والے پاکستانی ورکرز کو کیا حقوق حاصل ہیں تو یہاں کلک کریں۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔